أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا رسول الله غروب آفتاب مدينة منورة کیا سما ہے آواز گونج رہی ہے یہی مدینہ ہے جہاں ایک زمانے میں لوگ بلال کی آواز سنتے تھے اور رسول رحمت تشریف لاتے تھے اپنے محراب پہ ریاض الجنہ میں اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا آپ اپنے بابا کے عصا کو اور ابا کو ان کے دوش پہ عصا کو دست رسالت میں سونپ دیتے تھے یہ ہے مسجد نبوی روضہ رسول در بتول باب السلام جہاں سے گزر کر لاکھوں حاجی سلام کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں اور ہزاروں فرشتے 24 گھنٹے درود و سلام بھیج رہے ہیں سلامت رہے آباد شاد